تیس اور تینتیس سال کی عمر کی حالت میں اٹھیں گے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو ہے قبر سے نکلتے ہی دو فرشتے ہر انسان کو دبوچ لیں گے اور پکڑ لیں گے، قبر سے نکلتے ہی دو فرشتے ہر انسان کو دبوچ لیں گے پکڑ لیں گے، نیک انسان کو اچھائی کے ساتھ وہ لے جائیں گے اور برے انسان کو وہیں سے شدید مار مار کر پیٹ پیٹ کر وہاں سے لے جائیں گے۔ تو قبر سے نکلتی دو فرشتے پکڑ لیں گے، سورہ سبا سورہ نمبر 34 آیت نمبر 51 میں اللہ رب العزت نے اس بات کو فرمایا۔ اسی طرح جو ہے کافر اپنی قبر سے اٹھتے ہی فرشتے دبوچ کے اتنے ذلت کی مار ماریں گے اور ذلیل کر کے اسے جو ہے مقام محشر تک پہنچائیں گے، جس بات کو اللہ رب العزت نے سورہ معارج سورہ نمبر 70 آیت نمبر جو ہے 43 اور 44 میں بیان کیا۔ اسی طرح جو ہے